अस्सलाम वालेकुम। अनसुनी बातें जवाद रज़ा ख़ान। आज मैंने सोचा कि अनसुनी बातें, ये जो एक चैनल बनाया है, 40-50 वीडियोज़ अपलोड कर चुका हूँ, इसका आपको ये है क्या ये बताऊँ, ये क्यों है ये बताऊँ, और ये कैसे बनेगा ये बताऊँ। ये क्या है, एक ऐसा सवाल है जिसने जन्म दिया कि ये इसलिए है। अनसुनी बातें सूफिया कराम के बारे में बातचीत होगी, उन लोगों के बारे में बातचीत होगी जिन्होंने वाकई इस्लाम की खिदमत की। ये मैंने क्यों बनाया? ऐसे तो बहुत सारे चैनल्स होंगे और बहुत सारे लोग इन पे बातचीत करते हैं, लेकिन मैं हर जगह ट्रैवल करके जाता हूँ। कोशिश करता हूँ कि जहाँ जहाँ मैं ट्रैवल कर सकूँ, मैं ट्रैवल करके आपको वहाँ पे पहुँचाऊँ। इसलिए मैं अपने इंट्रोडक्शन में आपको अपना नाम एज ए सूफ़ी व्लॉगर रजिस्टर कराना चाहता हूँ। ट्रैवलिंग से ज़्यादा अच्छी अंडरस्टैंडिंग और कोई हो नहीं सकती, और यही वजह है मैंने भी सोचा कि मैं अपने व्लॉग्स को ट्रैवल करके दिखाऊं। थोड़ा सा अपने बारे में बताऊंगा कि मैं हूँ कौन। मेरे आबा अजदाद कंधार से बरीच कबीले के हम लोग हैं, और हम कंधार से शिफ्ट हुए थे बाजोड़ में तकरीबन 150-200 साल पहले, और शिफ्ट होके फिर हम बाजोड़ से, जो मौजूदा पाकिस्तान है, यहाँ से बरेली गए थे। नकी अली ख़ान साहब, जो मेरे आबा अजदाद में मेरी 8वीं पुश्त बनती हैं, उनके यहाँ बेटे पैदा हुए अहमद रज़ा ख़ान। मौलाना अहमद रज़ा ख़ान, जो बाद में आला हज़रत मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी के नाम से आज तक मशहूर है, आशिक़ रसूल थे। बहुत छोटी उम्र में उन्होंने फतवे दिए, बेपनाह दूसरी ज़बानों पर दस्तरस हासिल थी, और बहुत सारे उलूम में भी उनको कमांड हासिल था। मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी से फिर बात आगे चलती है हामिद रज़ा ख़ान, मुस्तफ़ा रज़ा ख़ान, और उसके बाद इब्राहीम रज़ा ख़ान, अख्तर रज़ा ख़ान। और ये अख्तर रज़ा ख़ान जो थे, ये मेरे वालिद साहब हमीद रज़ा ख़ान के कज़न थे, जो आज से कोई 3 से 4 साल पहले या इससे कुछ पहले मसनद पे मौजूद थे बरेली में। मेरे दादा हम्माद रज़ा ख़ान 1950 में माइग्रेट करके पाकिस्तान आ गए थे। कुछ अरसा वहाँ रहे, लेकिन जब पाकिस्तान बन गया तो उसके बाद उनको वहाँ रहने का शायद कोई जवाब समझ में ना आया। उन्होंने अपनी सज्जादा नशीन, मसनद, सब कुछ कुर्बान किया और पाकिस्तान आ गए। पाकिस्तान में आके बिल्कुल नॉर्मल, एक कोई पीरी मुरीदी के सिस्टम के बग़ैर उन्होंने बच्चों को तरबियत दी। मेरे वालिद साहब भी बैंक से रिटायर हुए, बहुत सीनियर अपॉइंटमेंट से, और मैं ख़ुद फ़ौज में गया। तकरीबन 27 साल मैंने फ़ौज में सर्व किया, एज ए लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर हुआ। उसके बाद मुख्तलिफ़ जगहों पे काम किया, लेकिन दिल में एक बात थी कि मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी आला हज़रत के लिए उनकी टीचिंग्स के ऊपर कुछ काम कर सकूं। सबसे इम्पोर्टेंट काम यही समझ में आया मुझे कि मैं फ़ी ज़माना जो कम्युनिकेशन टूल्स अवेलेबल हैं, उनको इस्तेमाल करते हुए आप तक पहुँचूँ, और आपको बहुत सारी ऐसी बातें बताऊं जो शायद हम लोग उनको इतनी इम्पोर्टेंस नहीं देते। सूफिया कराम की ज़िंदगी के बारे में बताऊं, उनकी जिद्दोजहद के बारे में बताऊं, और यही रीज़न बना अनसुनी बातें बनाने का। जब मैंने करीब से दरगाहों को जाके देखा तो मुझे एक चीज़ बड़ी कॉमन नज़र आई। तमाम दरगाहों में लोग वहाँ दुआएं कराने आते हैं, अपनी दिल की मन्नतें पूरी करने के लिए वो वसीला की तलाश में आते हैं कि अल्लाह से दुआ करें। ठीक बात है, लेकिन जो चीज़ जिसकी बहुत शिद्दत से कमी महसूस हुई, लोग वहाँ पर इल्म हासिल करने नहीं आते, फैज़ हासिल करने नहीं आते। और जब मैं खानकाही निज़ाम को चेक करता हूँ
اور اس کی جڑیں چیک کرتا ہوں، روٹس چیک کرتا ہوں، حضرت داتا گنج بخش علی حجویری سے لے کر ترکوں کے زمانے میں ترک خانقاہوں سے، تو وہاں پر سب سے امپورٹنٹ چیز فیض ہے۔ عشق کرنا اپنے مرشد سے، عشق کرنا اللہ کی ذات سے، عشق کرنا اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے۔ یہ وہ چیزیں تھیں جس کی بنیاد پر خانقاہی سسٹم کھڑا ہوا تھا۔ آہستہ آہستہ لنگر اور مہمان خانے تک محدود ہو گیا۔ یہ دیکھ کے بڑا افسوس ہوا مجھے، کیونکہ ویسٹرن انداز میں پڑھا لکھا تھا، تو میں نے سوچا میں ویسٹرن طریقہ کار ہی اپناؤں آپ لوگوں تک پہنچنے کے لیے۔ تو یہی ریزن بنا انسنی باتیں بنانے کا۔ میرا تعارف اس لیے امپورٹنٹ تھا کہ آپ کو اندازہ ہو کہ میں ایک نارمل مولوی بالکل بھی نہیں ہوں، میں ایک عام سا انسان ہوں۔ تھوڑا بہت کتابوں سے شغل رکھا، لیکن میری ڈی این اے کے اندر ضرور ایک ایسا بلڈ ہے جو مائگریٹ کرتا رہا، اور جیسا کہ میں نے شروع میں ہی بتایا، ٹریولنگ اسی سے بندہ سب کچھ سیکھتا ہے۔ اور ہم یوسف زئی پٹھان ہیں، اور پٹھانوں کے اندر ایک خاص بات ہے، یہ کبھی بھی ٹک کے نہیں بیٹھتے، دی کیپ آن مائگریٹنگ، چلتی رہتی ہے ان کی زندگی ایسی۔ اور میں نے بھی فوج کی زندگی میں بھی بے پناہ ٹریولنگ کی، لیکن اب جو ٹریولنگ کر رہا ہوں خالصتاً علم حاصل کرنے کے لیے، اور ساتھ جو کچھ تھوڑا بہت سیکھتا ہوں آپ لوگوں کو بتانے کے لیے۔ یہ ویڈیو اب میرے یوٹیوب کے چینل پہ ایز اے ہیڈر لگے گی، فیس بک پہ بھی میں اس کو ٹاپ پین کر دوں گا، ٹویٹ بھی کروں گا۔ اس کو یہ دکھانا مقصد ہوگا کہ آپ جو ویڈیوز دیکھیں گے تو ذہن میں آپ کے میرا ایک بیک گراؤنڈ بنے کہ میں ہوں کون، اور یہ میں کیا کر رہا ہوں۔ ان تمام باتوں کو ذہن میں رکھیے گا، اور انشاءاللہ انسنی باتوں کی تمام ویڈیوز کو انجوائے کیجیے۔ کوشش کیجیے کہ جو فیض تھوڑا بہت میں لے پاتا ہوں خانقاہوں میں جا کر، وہ فیض آپ کو بھی ملے، اور اسلام صحیح راست پہ چلے، وہ راست جو ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عشق کر کے ملتی ہے۔ اور غور کیجئے تو تمام صوفیہ کرام اسی عشق سے بندھے ہیں، چاہے ابن عربی ہوں، چاہے حضرت علامہ اقبال ہوں، چاہے نظام الدین اولیاء ہوں، چاہے خواجہ معین الدین چشتی ہوں، چاہے داتا گنج بخش علی حجویری ہوں، یا بابا بلے شاہ ہوں۔ یہ تمام لوگ ایک نیٹ ورک ہے بہت بڑا، اور یہ نیٹ ورک ایک ایسا نیٹ ورک ہے جو ازل سے لے کر ابد تک رہے گا۔ یہ اس دنیا کی حفاظت کے ضامن ہیں۔ آج یہ دنیا قائم ہے، اس ہی نیٹ ورک کی مرہون منت قائم ہے، اور آگے جو چلے گی اسی نیٹ ورک کے مرہون منت چلے گی۔ ہمیں اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ وہ نیکوکار لوگ ہیں جن کے نام ہزار سال گزرنے کے بعد بھی آپ کی زبانوں پہ اسی طرح تر و تازہ ہیں جیسا کہ وہ زندہ ہیں۔ سو وی گاٹ ٹو انڈرسٹینڈ دس۔ یہ بہت امپورٹنٹ لوگ ہیں، یہ جب آئے انہوں نے اسلام کی خدمت کی۔ اس چینل کا مقصد قطعاً مزارات پہ جا کر لنگر کی تفصیل یا پھول چڑھانا، چادر چڑھانا، ان کو دکھانا، یہ سب مقصد نہیں ہے اس چینل کا۔ اس چینل کا ایک بڑا کلیئر مقصد ہے کہ ان صوفیہ کرام نے بغیر جنگ و جدل، بغیر خون خرابے کیسے ہزاروں، لاکھوں، کروڑوں لوگوں کو مسلمان کیا۔ مشہور تو یہی ہے نا کہ اسلام تلوار کے زور پر پھیلا ہے۔ یہ بات اس کے بالکل برعکس ہے، یہ وننگ ہارٹس اینڈ مائنڈز سے پھیلا ہے۔ وہ سائیکولوجیکل آپریشنز جو آج کل گورا کرتا ہے اور فیل ہوتا ہے، یہ اس زمانے میں کیا کرتے تھے، نہ جب فیس بک تھا، نہ ٹویٹر تھا، اور یہ لوگ زیادہ اچھے ایفیکٹو طریقے سے وننگ ہارٹس اینڈ مائنڈ کر کے گروہ کے گروہ مسلمان کر لیا کرتے تھے۔ میں نے اس کی ساری باتیں آپ سے اس چینل پہ کرنی ہے۔ حدیث پاک ہے کہ قبروں کا وزٹ ضرور کیا کرو۔ یہ وزٹ اس لیے نہیں ہے کہ ہم نے اس قبر پہ جا کے ایک فاتحہ پڑھنا، یقیناً ایک اچھی بات ہے، ضرور کرنا چاہیے، لیکن
اسی جگہ سے وہ اگر بندہ ایسا دفن ہے جس کی ٹیچنگز آج تک زندہ ہیں تو بہت کچھ ہمارا فرض بنتا ہے کہ اس سے سیکھیں اور آگے لوگوں کو سکھائیں۔ انسنی باتیں، جواد رضا خان۔